چرند پرند حیوان انسان جن سب اللہ کی رضا اور خوشنودی چاہتے ہیں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ سر جھکا دو اللہ کی رضا کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے سر جھکا دے، سر تسلیم خم کر دے۔ اللہ راضی ہوتا ہے سر جھکانے والوں کے لیے۔ منظور ہے یہ بات، اللہ کی رضا منظور ہے؟ ہاں، تو راہ خدا میں زبج ہونے کے لیے لیٹ جاؤ، اللہ کی رضا کے لیے، ذبح ہونے کے لیے زمین پر لیٹ جاؤ۔